अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली बाक्सर और मेरे चैनल का नाम है खुफिया कार। मैं अक्सर ये वर्ल्ड अफेयर्स के बारे में आपसे बातें करता रहता हूं। मुझे किसी दोस्त ने ईमेल की और उसने कहा कि हिस्ट्री पर भी थोड़ा सा ध्यान दे। तो मैंने अपने पहले आप कह लें वीडियो लिंक पैगाम में आपने चैनल का इंट्रोडक्शन देते हुए कहा था कि आपके ज़हन में किसी किस्म का भी क्वेश्चन हो, आप मुझसे पूछ सकते हैं। आप कमेंट्स में दे सकते हैं, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि ब्राह्मण और ब्राह्मणिज्म की हकीकत क्या है। सबसे पहले तो हमें ये देखना चाहिए कि ब्राह्मण जो है वो हिंदुस्तान पर किस तरह असरअंदाज हो रहा है और हिंदू हिंदुइज्म में उसका क्या किरदार है। सॉरी। किसी भी एक हिंदू के घर में जब बच्चा पैदा होता है तो वो सबसे पहले इसकी नवीद जो है वो अपने इलाके का जो भी पंडित या पुरोहित, यकीनन वो ब्राह्मण होता है, उसको इसकी इतला दी जाती है। और यूं एक बच्चे के पैदा होने से लेकर उसके जवान होने, उसकी शादी होने, हत्ता कि उसके मरने के संस्कार या क्रियाक्रम के लिए भी ब्राह्मण से राब्ता किया जाता है। और अगर ब्राह्मण से राब्ता ना किया जाए तो आप कह लें कि गैर ब्राह्मण हिंदू, यानी कि वो हिंदू जो ब्राह्मण नहीं है, उनके लाशोर में ये बात बैठा दी गई है कि अगर वो किसी भी इशू पर ब्राह्मण की खिदमत हासिल नहीं करेंगे तो वो नफूसत का शिकार हो जाएंगे। उन पर भगवानों का अजाब उतरना शुरू हो जाएगा, मुसीबतें उन पर जो है ना वो आनी शुरू हो जाएंगी। तो जैसे ही कोई बेबी पैदा होता है तो ब्राह्मण से राब्ता किया जाता है, वो आकर वो मंत्र और श्लोक पढ़ता है जिसकी ब्राह्मण को फीस दी जाती है। इसी तरह जब वो बच्चा बड़ा होता है, चलने लगता है, तो फिर ब्राह्मण को बुलाया जाता है, वो आके अपने मंत्र श्लोक वगैरह पढ़ता है बरकत के लिए और उसकी ब्राह्मण को फीस दी जाती है। इसी तरह जब किसी लड़की या किसी लड़के की शादी का मामला आता है तो शादी के लिए हफ्ते का कौन सा दिन मौजू होगा, कौन सा महीना और कौन सा साल जो है ना वो मुनासिब होगा, या दूसरे अल्फाज में उसकी कुंडली निकलवाने के लिए कि कौन सा वक्त जो है वो या घड़ी मौजू है, उसके लिए भी ब्राह्मण से राब्ता किया जाता है और ब्राह्मण अपना हिसाब किताब लगाकर बताता है और उसकी भी ब्राह्मण फीस हासिल करता है। इसी तरह जब कोई शख्स इस दुनिया से चला जाता है तो उसकी आत्मा की शांति के लिए आ, उसकी मैयत को जलाने के लिए, या आप कह लें कि उसको क्रियाक्रम करने के लिए भी ब्राह्मण से ही राब्ता किया जाता है और उसकी भी ब्राह्मण फीस लेता है। इसी तरह आप कोई भी हिंदू अपनी हाजात की पूरी के लिए, अपनी मन्नतों की तकमील के लिए या अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए जब भी मंदिर में जाएगा तो वो कुछ ना कुछ देकर ही आएगा। तो इस तरह वो सब कुछ भी वो ब्राह्मण बिल आखिर वो ब्राह्मण के पास जाता है। इस तरह ब्राह्मण हिंदू माशरे में एक ऐसा मजहबी रहनुमा है, लीडर है, पंडित है या मौलवी है, जिसे पंजाबी में कहते हैं कि उर्दू में पांचू गी सर कढ़ाई, कि हर सूरत में उसको कुछ ना कुछ मिलता ही है और उसने देना कुछ नहीं होता। जबकि ब्राह्मण जो है वो हिंदुओं की कुल आबादी का महज 3 से 5% है। जबकि हकीकत ये है कि सिर्फ हिंदू नहीं, हिंदुस्तान के वसाइल वो जार की सूरत में हो, वो जमीन की सूरत में हो, वो सोने जवाहरात की सूरत में हो, उसका 90% इस ब्राह्मण के पास है। तो यहाँ मैं आपको यही कहूंगा कि ब्राह्मण जो है वो हिंदुस्तान की मैशत और एक
عام ہندو کی زندگی میں ہر طرح سے وہ اثر انداز ہو چکا ہے، اور یہ صدیوں سے اس کا یہ عمل جاری ہے۔ صدیوں سے وہ ہندوستان کی معیشت کو کنٹرول کر رہے ہیں، اور جبکہ یہ پورے ہندوستان کا محض 3% ہے، لیکن ہر طرح کے وسائل سے سب سے زیادہ وہی فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اچھا، اب یہ بھی آپ کو یقینا آپ جانتے ہوں گے کہ ساری دنیا کے بیشتر وسائل کا کنٹرول جو ہے دنیا میں وہ یہودیوں کے پاس ہے۔ بینکاری کا سسٹم لے لیں، آپ فارن کیپٹل لے لیں، یا دنیا کا جتنا بھی گولڈ ہے یا وسائل ہے، ان کا بالآخر کنٹرول یہودیوں کے پاس ہے۔ تو اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ہندوستان کے جتنے بھی اہم ذخائر ہیں، سونے کے ذخائر ہیں، فارن کیپٹل ہے، اہم عہدے ہیں، اعلی افسران ہیں، اہم حکمران ہیں، تو ان کا تعلق جو ہے وہ برہمن سے ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ برہمن اور یہودی ایک ہی ہوں، یا کیونکہ دونوں کی خصلتیں ایک جیسی ہیں، یا پھر برہمن ماضی میں کبھی یہودی تو نہیں تھے؟ یہ ہے میرا آج کا اصل موضوع، کہ کیا برہمن یہودی ہیں؟ تو کون سے یہودی ہیں؟ یہ بھی سوچنے والی بات ہے۔ اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں گا کہ 732 قبل مسیح، یعنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دنیا میں آنے سے 732 سال پہلے، مصر کا ایک حکمران جس کا نام آزر تھا، آسیرین بھی اس کو کہتے ہیں، آسر بھی اس کو کہتے ہیں، تو اس نے فلسطین پر قبضہ کیا، تمام یہودیوں کو، جہاں وہاں پہ جو یہودی تھے ان کو اپنا غلام بنا لیا۔ تو 732 قبل مسیح تک یہودیوں کے 12 ٹرائبز یا 12 قبائل تھے۔ ان 12 قبائل میں سے 10 قبائل گم شدہ ہیں، 10 قبیلے گم ہو چکے ہیں، جن کو آج بھی تلاش کیا جا رہا ہے۔ تو کیا جو گمشدہ قبائل ہیں، کیا انہی میں سے ایک قبیلہ جو ہے وہ ہندوستان آیا اور آ کے وہ یہاں کے مذہبی رہنما بن کے یا پنڈت بن کے، یا یہ جو برہمن ہے اسی ایک گمشدہ قبائل میں سے کسی ایک سے ان کا تعلق ہے؟ اس حوالے سے تھوڑا سا میں آپ کو ایکسپلین کرنا چاہوں گا کہ آپ کچھ پوائنٹس ہیں ایسے میرے پاس جو میں آج سے 25-30 سال پہلے بھی میں غور کرتا رہا ہوں، پھر میں نے کچھ بکس کا مطالعہ کیا تو میں دیکھ کر حیران ہوا کہ بہت سے ایسے حقائق ہیں جو برہمنوں اور یہودیوں کو ایک ہی، یعنی کہ وہ نسل سے ظاہر کرتے ہیں۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہودیوں کے بارے میں بتا دوں کہ بائبل کے مطابق یہودی جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی بیوی حضرت سارہ کی اولاد سے ہے۔ حضرت سارہ کا تعلق بھی بنی اسرائیل سے تھا۔ اس کے علاوہ اگرچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آزری قوم یا آزر بادشاہ کی بعض روایات کے مطابق بیٹی، یا بعض روایات کے مطابق اس کی خدمت گزار یا اٹینڈنٹ سے بھی شادی کی تھی، جس کا نام ہاجرہ تھا۔ اور یہاں پہ میں یہودی روایات کا ذکر کر رہا ہوں، میں اس میں ابھی قرآن سے آپ کو نہیں بتا رہا۔ تو حضرت ابراہیم اور حضرت ہاجرہ سے ہونے والی اولاد، میری مراد حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان سے آگے چلنے والی اولاد کو یہودی جو ہیں وہ یہودی تصور نہیں کرتے۔ یہودیوں سے مراد وہ لوگ یا وہ ٹرائب ہیں جن کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سارہ سے تھا۔ تو یہ کل 12 ٹرائب تھے، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب مصر کے آزریوں نے
فلسطین پر قبضہ کیا تو کچھ قبائل عرب علاقوں کی طرف جو ہے نا وہ ہجرت کر گئے اپنی جان بچا کر. تو اس طرح 10 قبائل جو ہے وہ گم شدہ ہو گئے. انہی قبائل میں سے کچھ یا آگے عراق کی طرف گئے، پھر کچھ ایران کی طرف گئے، اور وہیں سے براستہ افغانستان ہوتے ہوئے کچھ یہودی قبائل یا ٹرائب جو ہے وہ ہندوستان میں آ گئے. تو یہ تقریباً مصر سے لے کر ہندوستان کا زمینی رستہ جو ہے وہ کوئی کم و بیش 3,000 کلومیٹر کے قریب بنتا ہے. تو یہ 3,000 کلومیٹر کا یہ جو فاصلہ ہے یہ چند مہینوں میں طے نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے اس میں صدیاں لگی ہوں. تو صدیوں کا یہ جو سفر تھا جس میں یہودی ٹرائب جو ہے وہ جہاں بھی جاتے وہاں قیام کرتے، وہاں پہ بزنس کرتے، وہاں پہ آگے ان کی جو ہے وہ ان کی جنریشن مزید آگے بڑھتی جاتی. تو وہ اس طرح چلتے جاتے تو رستے میں علاقائی کلچر زبان بھی اس پر اثر انداز ہوتی رہی. سادہ الفاظ میں یہ کہوں گا کہ ہندوستان میں جب مسلمان حکمران آئے تو وہاں پہ یعنی کہ مختلف اقوام کے آپس میں آپ کہہ لیں ملنے جلنے سے جو زبان وجود میں اسے ہم اردو کہتے ہیں. تو یہودی جو مصر اور فلسطین سے نکالے گئے تھے اس وقت ان کی زبان عبرانی تھی. عبرانی سے ہی عربی وجود میں آئی. تو یہی یہودی جب سفر کرتے، ہجرت کرتے، بزنس کرتے، کاروبار کرتے کرتے ہندوستان تک پہنچے تو اس وقت تک وہ اپنی ایک نئی زبان تخلیق کرنے میں کامیاب ہو چکے تھے جس کو انہوں نے سنسکرت کا نام دیا. اب میں یہاں پہ کچھ ایسے نکات ہیں جو یہودیوں اور برہمنوں میں کامن ہے یا مشترکہ طور پر پائے جاتے ہیں. میں اس حوالے سے آپ سے بات کروں گا. جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ بائبل کے مطابق یہودی جو ہیں ان کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سارہ بی بی سے ہے. بائبل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ابراہم کہا گیا ہے، جبکہ ہندوستان کا جو مذہبی طبقہ ہے اس کو برہمن کہتے ہیں. دیکھیں ابراہیم اور برہمن یہ ہم وزن ہیں، آپس میں یہ نام بھی ملتے جلتے ہیں. یہودیوں کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ حضرت ابراہیم کی اولاد ہیں اور وہ اللہ کے پسندیدہ اور منتخب شدہ لوگ ہیں، جبکہ برہمنوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ برہما کی اولاد ہیں. برہما کے بارے میں ان کا دعویٰ ہے کہ وہ ایک بھگوان تھا اور بھگوان نے ایک خاتون سے شادی کی، ایک دیوی سے شادی کی جس کا نام سارسوتی تھا. اب دیکھیں یہاں پر سارسوتی اور بائبل کے مطابق سارا یہ دونوں نام آپس میں ملتے ہیں. جس طرح ابراہم اور برہمن آپس میں ملتے ہیں اس طرح سائرس اور سارا بھی ملتے ہیں، جس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ برہمن جو ہے وہ حقیقت میں یہودی نسل ہی ہیں اور یہ وہی لوگ ہیں جن کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سائرہ سے ہے، بائبل میں جن کو سارا کہا گیا ہے. اچھا، اسی طرح یہودی بائبل کے مطابق، یہودی روایات کے مطابق یہودی دنیا کی پاک ترین نوبل ترین قوم ہے اور ان پر اللہ کی خصوصی رحمت ہے. وہ اللہ کے پسندیدہ لوگ ہیں، جبکہ جو بھی دنیا میں غیر یہودی ہیں وہ ناپاک ہیں، وہ پلید ہیں. چونکہ آزریوں نے یا آسیرین نے، جن کو آسر بھی کہا جاتا ہے، آسریوں نے ان یہودیوں کو اپنا غلام بنایا تھا، جس وجہ سے یہودی
आजरियों से या आसरियों से शदीद नफरत करते थे। अब यहां पर मैं ये बताना चाहता हूं कि आजर या आसर दूसरी तरफ हिंदुइज्म में एक सबसे लोएस्ट तबका है जिसको शूद्र कहते हैं। तो आजर और शूद्र ये दोनों नाम आपस में मिलते जुलते हैं, बड़े हम वजन लगते हैं। उधर यहूदी आजरियों को नापाक और पलीत समझते थे, उनसे शादी करना, उनके साथ खाना पीना तुआम करना जो है वो हराम समझते थे। इधर यही सूरत हाल हमें ब्राह्मण और शूद्र के दरमियान मिलती है। ब्राह्मण शूद्र से शदीद नफरत करते थे। अगर किसी शूद्र का साया किसी ब्राह्मण पर पड़ जाता तो उस शूद्र को फौरन ही कत्ल कर दिया जाता। इसी तरह अगर कोई ब्राह्मण वेद जो कि हिंदू की मजहबी किताब है उसके अश्लोक या मंत्र पढ़ रहा होता और उसकी आवाज अगर किसी शूद्र के कानों में आ जाती तो उस शूद्र के कानों में पिघला हुआ सीसा डालकर उसे बहरा कर दिया जाता, जबकि बाज रवायात के मुताबिक उनको अंधा और गूंगा भी बना दिया जाता था ताकि वो ये अश्लोक या मंत्र किसी और को ना सुना सके। इस तरह जो उनकी मजहबी किताब का जो इल्म है वो सिर्फ उनके पास यानी कि ब्राह्मणों के पास ही रहे, जबकि यहूदी दूसरी तरफ उनका भी वतीरा यही था। वो ये समझते हैं कि जो बाइबल है वो सिर्फ यहूदियों के लिए है, उसे ना तो कोई गैर यहूदी सुन सकता है और ना ही कोई गैर यहूदी पढ़ सकता है। उस दौर के यहूदी उन लोगों से तमाम गैर यहूदियों से नफरत करते थे, जबकि आज का ब्राह्मण बिलखसूस जो शूद्र है जो हिंदुइज्म का ही सबसे लोएस्ट तबका है उससे नफरत करते हैं। यहाँ पे क्या है, आजर और शूद्र का लफ्ज जो है वो हमें हम वजन नजर आता है। ये मौजू जो है मेरा है वो काफ़ी बड़ा है और मैं चाहूँगा कि इसको मैं पार्ट्स की सूरत में आपको बताऊं, तो इसी हवाले से फिर आपसे मेरी बात होगी। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी, और मैं यही कहूँगा कि क्या मेरा मौजू है, क्या ब्राह्मण और यहूदी आपस में एक ही हैं, क्या इनकी आपस में रवाबत है, क्या इनके आपस में लिंक्स या पाए जाते हैं। तो इसी वाले से आप मेरे साथ रहिएगा और मेरी इसी बयान के दूसरा पार्ट जो उसे देखना ना भूलिएगा। आज के लिए इतना ही काफ़ी। अल्लाह हाफिज।